بسم الرحمن الرحیم. السلام علیکم. جیو ٹی وی نیٹ ورک سے ڈاکٹر شاہد مسعود. حکمرانوں نے عدالت کے فیصلے کو جس احترام کے ساتھ قبول کیا اور جو رد عمل صرف اس این آر او کو مسترد کیے جانے کے فیصلے کے بعد ہمارے قائدین کی جانب سے سامنے آیا ہے، اس کا مظاہرہ بار بار مختلف اجلاسوں اور ایوانوں میں بلا ضرورت اعتماد کی قراردادوں، زرداری صاحب کی حمایت میں اچانک ترتیب دیے جاتے مظاہروں اور حیران کن حد تک جارحانہ تو شاید کہنا مناسب نہ ہو اور احمقانہ یقیناً تضیح کے زمرے میں آئے گا. اس لیے میں فیصلہ صرف اپنے ناظرین پہ چھوڑتا ہوں کہ انتہائی قابل احترام پنجاب کے سینئر وزیر اور پیپلز پارٹی کے مرکزی رہنما راجہ ریاض صاحب کا یہ کہنا ہے کہ اگر اب پیپلز پارٹی کی قیادت کا عدالتی قتل ہوا، عدالتی قتل یعنی زرداری صاحب کی اہلیت کے حوالے سے یا ان کے غیر ملکی اثاثوں یا کسی اور بھی مقدمے میں کوئی فیصلہ عدالتوں نے زرداری صاحب کے حق میں نہ دیا، تو راجہ ریاض صاحب کے مطابق ملک ٹوٹ جائے گا. اس سے پہلے انہوں نے متنبہ کیا تھا کہ دو لاشیں سندھ بھیجی جا چکی جن کے بارے میں یقیناً ان کا اشارہ بھٹو صاحب اور محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ کی طرف تھا، لیکن پھر انہوں نے مزید ارشاد فرمایا کہ اب لاشیں پنجاب جائیں گی. یہ غالباً اس حکمت عملی پر عمل درآمد ہے جہاں اب یہ طے کیا گیا ہے کہ عدالتوں میں جاری مقدمات کا فیصلہ سڑکوں میں کیا جائے گا اور سازشی عناصر کا منہ توڑ جواب دیا جائے گا. ابتدا جس کی میرے انتہائی محترم سندھ کے صوبائی وزیر ذوالفقار مرزا صاحب کی جانب سے چند ہفتے پہلے اس خوشگوار اعلان کے ساتھ ہوئی تھی جہاں انہوں نے اپنے اتحادی ایم کیو ایم کو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ نتھی کرتے ایک ہفتے کے اندر اندر دنیا کے سامنے چوکا دینے والے انکشافات لانے کا اعلان کیا تھا. پھر خدا جانے کیا ہوا کہ سندھ کی ثقافت اجاگر کرتے ماشاءاللہ بہت بھرپور اور اچھے مظاہرے تو وہاں ہوئے، لیکن خدا جانے ذوالفقار مرزا صاحب کو ایم کیو ایم کے حوالے سے چپ اس کے بعد کیوں لگ گئی. ذوالفقار مرزا صاحب محترم زرداری صاحب کے قریب ترین ذاتی، سیاسی اور کاروباری رفقا میں سے ایک ہیں. پھر بھی میں اس وضاحت پر اسی طرح مکمل یقین کرنے کو تیار ہوں جس طرح وفاق کی جانب سے اپنے موکل کے ساتھ اس حلف نامے پہ کرتے وکیل کے لبوں سے عدالت میں ادا ہوتا ہر جملہ اس کے موکل کی سوچ کی عکاسی کا پابند ہوتا ہے. ان کی یہ وضاحت کے جی ایس کیو اور سی آئی اے سے متعلق ان کے خیالات ذاتی رائے تھی، ہو سکتا ہے یہ تمام بیانات جلد سے جلد ازرے لیاں ذرائع ابلاغ کے بعد مختلف سیاسی قوتوں کے علاوہ خود معزز عدلیہ کے بارے میں بھی غیر ذمہ دارانہ گفتگو ہمارے اکابرین کی اپنی اپنی ذاتی سوچ کا اظہار ہو. لیکن بات وہی جو کہ میں نے دو روز پہلے اپنی نشست میں چھیڑی تھی کہ معاملہ بصورت ریاستی اداروں کے درمیان ٹکراؤ کی طرف ایک تصادم کا رخ کر رہا ہے، اور ایک دانش مندانہ فیصلہ اس مرحلے پہ یہ ہوتا کہ وہ تمام شخصیات جن کا دعویٰ ہے کہ ان پہ لگے الزامات سیاسی تھے، جھوٹے تھے، غلط تھے، ان پہ بہتان لگا کے انہیں ماضی میں غیر سیاسی قوتوں کے خفیہ اشاروں پر نادیدہ طاقتوں نے، اسٹیبلشمنٹ نے یا کسی بھی سیاسی حریف نے بلا جواز انتقام کا نشانہ بنایا تھا، یہ ایک تاریخی موقع تھا جو شاید کبھی اس ملک میں نہ کسی سیاسی قیادت کو بدقسمتی سے مل سکا اور نہ ہی ممکن ہے کبھی آئندہ ملے کہ وہ آج دنیا کے سامنے عدالتوں میں آ کے ذرائع ابلاغ کی آزادی کے ان لمحات میں ثابت کر دیتے کہ وہ بے گناہ تھے اور یہ کہ ان پہ لگے تمام الزامات غلط تھے. لیکن ہو کیا رہا ہے، بات کیا کی جا رہی ہے، پیغام کیا دیا جا رہا ہے کہ ہم پہ الزامات ثابت ہو جانے کے باوجود اگر ہمیں سزا دینے کی ہمت کی گئی تو لاشیں گریں گی اور خدا نہ خواستہ ملک ٹوٹ جائے گا. بھٹو صاحب کا جب عدالتی قتل ہو رہا تھا تو اس ملک پر ایک ایسا فوجی عامر برسر اقتدار تھا جو ان کے حق میں صرف ایک جملہ تحریر کرتے صحافیوں کو سرعام کوڑوں اور شاہی قلعوں میں اذیتوں کا حقدار قرار دے دیا کرتا تھا. پھر محترمہ کی دو حکومتیں گرائی گئیں تو بھی وضاحتوں کا وہ موقع انہیں نہیں مل سکا جو آج حکمرانوں کو حاصل ہے، کیونکہ تب بھی تمام تر ریاستی مشینری مد مقابل قوت و حریفوں کے پاس تھی. آج اس لمحے ایسا نہیں ہے اور انتہائی عزت و احترام سے میں یہاں حکمرانوں اور پیپلز پارٹی کے انتہائی زیرک اور تجربہ کار رہنماؤں سے یہ گزارش کرتا ہوں کہ وہ اپنی قیادت کو اگر وہ کچھ سننے سمجھنے کا حوصلہ رکھتی ہے تو یہ بیان کریں، مشورہ دیں کہ آج جبکہ تمام تر ریاستی مشینری ان کے اشاروں کی منتظر ہے اور ان کی مخالف سیاسی جماعتیں فرینڈلی اپوزیشن ہونے کا تانا سن رہی ہیں، کوئی عوامی تحریک بھی سڑکوں پہ ان کے پتلے نہیں جلا رہی اور فوج کے سربراہ ہر دوسرے روز ان سے ملاقاتیں اور آئی ایس آئی چیف انہیں دہشت گردی کے خلاف کاروائی پر بریفنگز میں مشغول نظر آتے ہیں، اور ملک کے معروضی حالات میں جہاں فوج اقتدار پر دوبارہ قبضے کی نہ صرف یہ کہ متحمل ہو سکتی ہے بلکہ
خود موجودہ سپریم کورٹ نے ہی اپنے 31 ستمبر کے فیصلے کے تحت فوجی مداخلت کے سامنے سب سے بڑی آئینی دیوار کھڑی کر دی ہے۔ تو پھر یہ موجودہ حکمت عملی کیا ہے کہ دلائل کا جواب جذباتی نعروں سے دینا اور آئینی اور قانونی نکات کا مقابلہ ایک عجب احمقانہ بیانات سے کرنا، کیا تب آپ کو کسی بھی طرح احترام اور سیاسی ہیرو یا مظلوم بنایا جا سکتا ہے جب آپ پابند سلاسل ہو کر مخالفین یا امریت کے ستم سہ کر نہیں بلکہ ریاست کے طاقتور اور با اختیار ترین حکمران ہونے کے باوجود آج اپنے دامن کو صاف کرنے کے قابل نہیں رہے؟ کیا آپ کا عدالت سے باہر سڑکوں پر جنگ کرنے کا فیصلہ شکست اور گناہوں کا اعتراف نہیں؟ اور کیا آپ فراموش کر رہے ہیں کہ اگر حکومت وقت عدالت کے فیصلے پر عمل درآمد سے انکار کر دے تو آئین پاکستان کے تحت عدالت اپنے تحفظ اور اپنے فیصلوں پر عمل درآمد کے لیے کسی بھی ادارے، جی ہاں کسی بھی ادارے بشمول افواج پاکستان کو اسی طرح طلب کر سکتی ہے جس طرح جسٹس سجاد علی شاہ نے جنرل جہانگیر کرامت سے میاں محمد نواز شریف کی جانب سے عدم تعاون پر مدد طلب کی تھی، لیکن جنرل جہانگیر کرامت نے اس تنازع سے اپنے ادارے کو دور رکھنے کا فیصلہ کیا تھا اور نتیجے تن کچھ عرصے کے بعد سجاد علی شاہ کو چیف جسٹس کے عہدے سے ہٹا دیا گیا تھا۔ اور پھر چند سال بعد میں نے یہی سوال جب جنرل مشرف سے پوچھا تھا کہ جناب جب عدلیہ کے سربراہ نے آپ سے مدد مانگی آئین کے تحت تو آپ کا ادارہ الگ رہ کے تماشا دیکھتا رہا، اور جب آپ کے اپنے ادارے کے سربراہ یعنی خود آپ کو آئین کے مطابق ہٹا دیا گیا تو آپ کا ادارہ اپنے سربراہ یعنی فوج کے سربراہ کو بچانے آئین پامال کرتا میدان میں کود پڑا؟ تو جنرل مشرف کے پاس اس سوال کا کوئی جواب نہیں تھا۔ اگر تصادم کا رستہ اور پارلیمنٹ، عوام اور عدلیہ کی تصحیح کا فیصلہ اس انداز میں کر ہی لیا گیا ہے کہ جس قانون کو ملک کی ہر سیاسی جماعت، منتخب ایوان منظور نہیں کرتے، کالا سیاہ قانون قرار دیتی ہیں اور پھر سپریم کورٹ اسے آئین سے متصادم قرار دے کے رد کرتی ہے، تو گورنر پنجاب فرماتے ہیں کہ ان کا نام این آر او کی فہرست میں ہوتا تو یہ ان کے لیے ایک تمغہ ہوتا۔ یہ سب کچھ تب کیا جا رہا ہے اور یہ لب و لہجہ اس وقت اختیار ہو رہا ہے جب کسی بھی عام مقدمے پر عدالتوں نے بنیادی کاروائی تک شروع نہیں کی، صرف مقدمات دوبارہ کھلنے کا اعلان کرتے، کچھ احکامات صادر کرنے کی جسارت کی تھی جن کا جو کچھ حال ہوا یا جو رد عمل سامنے آیا، انداز گفتگو، حکمت عملی، وہ آپ کے سامنے ہے۔ تصور کیجئے کہ جب کسی این آر او زدہ وزیر پر کوئی الزام ثابت ہو گیا تو کیا کوہرام بپا ہوگا، اور اگر محترم زرداری صاحب کا آئینی تحفظ یا ان کی اہلیت عدالتوں میں چھڑ گئی جو کہ ظاہر ہے زیر بحث آنے والی ہے تو کیا قیامتیں ڈھا دی جائیں گی؟ حکمراں شاید بوکھلاہٹ میں وہ نقطہ سمجھ نہیں پا رہے جو اس وقت موضوع بحث ہے، وہ اپنے خلاف لگتے الزامات اور کھلتے مقدمات کا جواب دینے کے بجائے اب یہ دلیل دے رہے ہیں کہ صرف ہمارا ہی احتساب کیوں، دوسروں کا کیوں نہیں، اور میں یہ سمجھنے سے قاصر ہوں کہ وہ آخر کیوں دوسروں کے خلاف اگر کوئی بھی سیاسی قائد، کوئی بھی سیاسی جماعت، بیوروکریٹ، جنرل کسی بھی جرائم میں ملوث ہے تو وہ کاروائی کیوں نہیں کرتے حکمران؟ مثلا ایک مشورہ، اکبر بگٹی صاحب کے قتل کے حوالے سے ایف آئی آر جنرل مشرف پہ کاٹی جا چکی، اب رحمان ملک صاحب انٹرپول سے یا خود جا کے بلکہ سلمان تاثیر صاحب کی ذمہ داری لگائیں کہ وہ جا کے جنرل مشرف صاحب کو پکڑ کے وطن واپس لا کے ان پہ مقدمہ چلائیں، اور اس دوران گیلانی صاحب کے اس بیان پر پابندی لگا دیں کہ مشرف کے خلاف کاروائی ڈوئیبل نہیں ہے، آپ کو حارث سٹیل مل، حدیبیہ کے جو بھی سیاسی جماعت، بیوروکریٹ، جنرل کرپشن میں ملوث نظر آتا ہے پکڑ کے گرفتار کر کے سلاخوں کے پیچھے ڈال دیجئے، آپ اس وقت حکمراں ہیں، آپ احتساب شروع کریں، بے لاگ احتساب، قوم آپ کے ساتھ ہوگی، لیکن شروع تو آپ کو اپنی ذات سے ہی کرنا ہوگا کیونکہ آپ حکمراں ہیں۔ ہماری اذیت ناک تاریخ میں رونما ہوتے لات